बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सादा लेकिन इंतहाई अहम बात आज हमारा मौजूए बहस बनेगी। बहुत सादा लेकिन इंतहाई अहम, अहमियत के एतबार से इंतहाई और अदरवाइज़ नॉट सो कॉम्प्लिकेटेड। बात अगर इतनी सादा ही है तो फिर कहने की क्या ज़रूरत है। इसलिए ज़रूरत है कि एक बहुत बड़ी तादाद उन अफराद की है कि जिनको अपनी ज़िंदगी के अंदर ये तरमीम लाने की ज़रूरत है, वो इसके मुताबिक नहीं चल रहे और उनकी ज़िंदगी अदम तवाज़न का शिकार है, बैलेंस्ड नहीं है। और ये लैक ऑफ बैलेंस जो है ये उनकी ज़िंदगी को ख़राब कर चुका है, कर रहा है। और ये क्या है जो इतनी सादा और इतनी अहमियत की हामिल बात है, ये है इत्दाल। और ये इत्दाल कहाँ पे, किस इत्दाल की बात हो रही है। अव्वल तो हर एक तरह का इत्दाल जो है उसमें वहाँ पे वो ज़रूरी है। वो खाने पीने की बात हो, वो लोगों से ताल्लुकात की बात हो, वो लिबास की बात हो, वो किसी भी एतबार से बात की जाए। लेकिन आज हम पर्टिकुलरली मॉनेटरी एक्सपेंसेस जो हैं, जो रुपए पैसे के अखराजात हैं, हम उन पे बात कर रहे हैं। आपने मुतअद्दिद लोगों को देखा होगा, यकीनन आप कुछ ऐसे लोगों को जानते होंगे कि जो लोग अपनी हैसियत से ज़्यादा ख़र्च कर रहे होते हैं और उस अपनी हैसियत से ज़्यादा ख़र्च करने की वजह से वो लोग मकरूज़ रहते हैं, कर्ज़मंद रहते हैं और अक्सर औक़ात एक के देने दूसरे के देने और फिर उनसे सर छुपाते रहते हैं, छुपते रहते हैं और अपनी इज़्ज़त जो है वो गंवा बैठते हैं और अपना सुकून भी डिस्टर्ब हो जाता है। जब आप कई एक लोगों से बच रहे हों तो मकरूज़ होना, कर्ज़ बहुत बुरी चीज़ का नाम है, कर्ज़ अच्छी चीज़ का नाम नहीं है, कर्ज़ बहुत बुरी चीज़ का नाम है। और इस वजह से अखराजात जो हैं वो एक इंसान को अपनी हैसियत से बढ़कर नहीं करने चाहिए। चाहे मामला कुछ भी हो, एक इंसान अपनी हैसियत के मुताबिक जो है वो ख़र्च करे। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जिसने इत्दाल का रास्ता इख्तियार किया वो कभी मुफलिस ना हुआ। इत्दाल का रास्ता इख्तियार करने वाला, अल्लाह के रसूल इस बात की ज़मानत दे रहे हैं, अल्लाह के रसूल इस बात की ज़मानत दे रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात की ज़मानत दे रहे हैं कि जिसने इत्दाल का रास्ता इख्तियार किया वो कभी मुफलिस ना हुआ। अब आप मुझे ये बताइएगा, हम मुफलिसी से तो डरते हैं, लेकिन इतनी सादा बात और इतनी फ़ैसला कुन बात जो है, और फिर अगरचे कर्ज़ की वजह एक इंसान का लालच में आके कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट करना कि जो गैम्बलिंग से कह लें कि से मुशाबहत रखती हो, जो गोया के एक तरह का जुआ हो, जहाँ पे लालच ज़्यादा हो और पैसे डूबने का अमकान बहुत हो। लेकिन बहरहाल कर्ज़ की जो डिटेल्स हैं हमें उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है, और लेकिन अपनी हैसियत के मुताबिक ख़र्च करना और उससे बढ़कर ख़र्च ना करना, ये हमें मुफलिसी से बचाता है। ना सिर्फ कि हमें मुफलिसी से बचाता है बल्कि हमें माशी तरक्की की राह के ऊपर गामज़न भी करता है। और ये तो हो गई तस्वीर का एक रुख, और तस्वीर का दूसरा रुख है अब इस किस्म के जो लोग हैं उनकी तादाद के अंदर भी कुछ कमी नहीं है, बल्कि बहुत अच्छी खासी तादाद उन अफराद की है कि जो अपनी हैसियत के मुताबिक नहीं खर्च करते
اور بہت کم خرچ کرتے ہیں. They spend far less what they should have been spending according to their income. اپنی آمدنی کو ان کی آمدنی کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے اخراجات جو ہیں وہ بہت ہی کم ہیں اور کنجوسی کی مانند ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک ایکسٹریم ہے. ایک انتہا وہ ہے کہ جس کا ذکر ہم پہلے کر چکے، تو ایک ایکسٹریم یہ ہے کہ جس کا ذکر ہم اب کر رہے ہیں. اگرچہ ان لوگوں کے پاس دولت کی، اثاثوں کی بوتات بھی ہو، زندگی بیکار ہے، اور جو بھی ان کو ذرا قریب سے دیکھتا ہے وہ ان کے لیے اپنے دل میں ذرا نفرت کے سے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں. اور میں نہیں کہتا کہ کسی سے نفرت کرنی چاہیے، بالکل نہیں کرنی چاہیے، لیکن ناپسندیدگی جو ہے، اور بعض زیادہ جب ناپسندیدگی بڑھ جاتی ہے تو اسی کو نفرت کہتے ہیں. میں نفرت کی وکالت ہرگز نہیں کر رہا، لیکن میں اس رویے کی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک کنجوسی کا جو رویہ ہے نہایت غلط ہے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ ایک کنجوس انسان جو ہے وہ لوگوں کے دلوں کے اندر کبھی بھی اپنے لیے احترام اور محبت کے جذبات پیدا نہیں کر پاتا. اور تو اور جو اس کے بہت قریبی لوگ ہیں، بلکہ جو اس کے ورثاء ہیں، وہ بھی اس سے یقین جانیے گا محبت نہیں کرتے. اور بسا اوقات کے اندر یہ لوگ جو ہیں یہ اس سے نفرت کرتے ہیں اور اس کی موت کی دعائیں مانگتے ہیں کہ اس سے جان چھوٹے، تاکہ اس نے اپنے ہاتھ کے اندر اپنے اختیارات میں جو دولت رکھی ہوئی ہے، جو اثاثے رکھے ہوئے ہیں، ہم تک منتقل ہوں اور ہم انہیں جو ہے وہ اس سے اپنی ضرورتوں کو اور اپنی خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اور پھر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایک بہت کنجوس انسان کا بیٹا جو ہے وہ اپنے باپ کی دولت کو بہت ہی بے رحمانہ، ظالمانہ انداز کے اندر خرچ کرتا ہوا، کنزیوم کرتا ہوا، برباد کرتا ہوا نظر آتا ہے. آئیے آج ہم اس بات پہ غور و فکر کریں کہ کیا میرے اور آپ کے، ہم تمام تر لوگوں کے جو ایکسپنسز ہیں، کیا وہ ہماری حیثیت کے مطابق ہیں؟ اور اگر ہیں تو بہت اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر یعنی نہ کہ اس سے بڑھ کے ہوں اور ہمیں مقروض کرنے والے اور ہماری معاشی ترقی کو روک دینے والے. دونوں باتیں ضروری ہیں. ہم ایک طرف قرض سے اللہ کی پناہ مانگیں اور دوسری طرف قرض سے ہم اللہ کی پناہ مانگیں، اور دوسری طرف کیا کریں کہ ہم لوگ معاشی ترقی جو ہے وہ بھی ہر ایک انسان کا میں یہ سمجھتا ہوں حق بھی ہے، اور ایک حد تک فرض بھی ہے. اور فرض اس وجہ سے تاکہ ہم آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے بارے میں، ہماری جو اگلی نسل ہے اس کے متعلق ہماری جو رسپانسبلٹیز ہیں ہم انہیں ادا کر سکیں. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ واحد فرض ہے، اور فرائض اور بھی بہت سارے ہیں، اور اہم ترین فرض جو ہے اولاد کے متعلق، اہم ترین فرض جو ہے وہ اولاد کی تربیت ہے. کیونکہ اگر تربیت کر دی تو وہ اپنی ضروریات پوری بھی کر سکیں گے اور شاید سرپلس میں بھی چلے جائیں گے. اور لیکن اگر تربیت کے اندر کمی رہ گئی اور یہ سائیڈ بالکل تشنا رہی تو اس کا رزلٹ کیا نکلے گا کہ آپ کی بچائی ہوئی دولت جو ہے اور اثاثے جو ہیں وہ بھی تباہ و برباد کر دیے جائیں گے، اور ایک انسان کی اولاد جو ہے وہ بالکل کہہ لیں کہ بہت ہی مشکل اور حالات اور قسم پرسی کی طرف نکل پڑے گی. تو بھائی اعتدال کا راستہ جو ہے اللہ کے رسول جب فرماتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں وہاں پہ بات ختم ہو جانی چاہیے. اور ایک کنجوسی کا عمل جو ہے وہ بالکل ناپسندیدہ اور گھٹیا عمل ہے، اور یہ وہ عمل ہے کہ جس عمل کی وجہ سے ایک انسان بہت ساری دولت، بہت سارے اثاثے ہونے کے باوجود بھی ایک انسان غریب لوگوں کی طرح اپنی زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں اگر یہ کہا جائے کہ ایسے انسان اور اس کی عادات کے اوپر میں قرض کرنا اور لعنت کا لفظ جو ہے وہ بھی شاید کوئی زیادہ بڑا اور زیادہ بھاری اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے نہیں ہے. لہٰذا آئیے آج اس فرمان رسول پہ بھی ہم اس کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں.